were living a very normal life, like the rest of the Gulf countries. Women were driving cars, there were movie theaters in Saudi Arabia, women worked everywhere. We were just normal people, developing like any other country in the world, until the events of 1979. هذا هو الإيمان بالدولتين. दोस्तों 20 नवंबर 1979 की सुबह का वक्त था। खाने काबा में हजारों ज़ायरीन जमा अपनी इबादत और तवाफ में मसरूफ थे। इस्लामी लिहाज से यकम मुहर्रम 1400 हिजरी की तारीख थी, यानी कि एक नई सदी का आगाज होने जा रहा था। और इसी के पेश नज़र हरम काबा में मौजूद ज़ायरीन उस वक्त के सऊदी बादशाह शाह खालिद का भी इंतजार कर रहे थे कि इस नई सदी के आगाज के पहले दिन में वो हरम काबा में सबके साथ मिलकर नमाज फजर अदा करेंगे। मौज़िन शेखुल सबील अज़ान कह चुके थे और एक पुरतकद्दुस माहौल तश्कील दे था। ये अचानक से हर तरफ से गोलियों की तड़तड़ाहट गूंजने लगी। एक लम्हे की खामोशी अचानक क़यामत हेज़ शोर में बदलने लगी। लोग हैरान परेशान इधर उधर भागने लगे। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि फायरिंग, और वो भी अल्लाह के घर में, ऐसी जगह पे जिसे हजारों सालों से एक पुरअमन मुकाम माना जाता था। हत्ता कि इसके आसपास रहने वाले कुफार, मुशरिक, यहूदी इस्लाम आने से पहले भी इस जगह बल्कि इसके आसपास की जगहों पे भी लड़ाई, तशद्दुद या हथियार उठाने को नापसंद करते थे और इसे एक मुकद्दस जगह ही मानते थे। हत्ता कि 1979 की सुबह तक मस्जिदुल हराम के गार्ड्स के पास बंदूकें तक नहीं थी, बल्कि सिर्फ लकड़ी की स्टिक्स मौजूद थीं। तो फिर ये सब अचानक से क्या था? मौज़िन शेखुल सबील फायरिंग करने वाले एक शख्स को अपनी तरफ आता देख रहे थे और वो इस शख्स को बहुत अच्छे से पहचान गए और इसकी पहचान ने उनके होश उड़ा दिए, क्योंकि ये कोई गैर नहीं बल्कि इनका एक शागिर्द था जिसका नाम था जरमान अल-तैबी। ये एक कम पढ़ा लिखा साबिक सऊदी गार्ड था। ये कोई आम अरब नहीं बल्कि कद काठ वाला, ताकतवर, लड़ाकू अरबी बद्दू था, जो कि उस वक्त की एक रिबेलियस मूवमेंट इख्वान का मेंबर था। इसका कबीला अल-तैबी अरबों का सबसे बड़ा बद्दू कबीला था। ये काफी जंगजू लोग थे जो कि इमाम वहाब के पैरोकार थे। इनकी थोड़ी सी हिस्ट्री को समझें तो अल-तैबी कबीले के बुजुर्गों ने ही आले सऊद के साथ मिलकर सऊदी सल्तनत कायम करने में इनकी मदद की थी। मगर अल-तैबी खुद काफी कंजर्वेटिव किस्म के मुसलमान थे और जब आले सऊद उनकी उस तंग नजर इस्लामी रियासत को कायम करने में उनकी नजर में नाकाम रहे तो ये उन्हीं के खिलाफ बगावत करके और आले सऊद से झड़पें करने लगे, जिसमें अल-तैबी कबाइल के कई लोग मारे गए। जरमान अल-तैबी उन्हीं मारे गए बागियों में से एक का पोता और बेटा था। इन इख्वान बागियों का कहना था कि सऊदी शाही खानदान इस्लाम को हकीकी शक्ल में अरब हित्ते में नाफिज करने में नाकाम रहा है, लिहाजा अब आले सऊद को कोई हक हासिल नहीं कि वो इन मुकद्दस मकामात की रखवाली करे या फिर अरबों पर हुकूमत करे। इनकी तंग नजरी का ये आलम था कि कहा जाता है कि जरमान अपने जेब में नोट तक नहीं रखता था बल्कि सिक्के इस्तेमाल करता था, क्योंकि नोट करेंसी पे तस्वीर बनी होती थी जिसे ये इस हद तक हराम समझते थे। अब जरमान शेखुल सबील के पास पहुंचा और उनके हाथ से माइक लेकर अपने ग्रुप मेंबरान को मिलिट्री स्टाइल में इंस्ट्रक्शंस देने लगा, जैसा कि हाई ग्राउंड्स ले लें, फलां शख्स फलां मीनार पे चढ़ जाए और फलां गेट बंद कर दिया जाए। और यूं देखते ही देखते इन 300 अफराद ने सारे खाने काबा का मुहासरा कर लिया और तमाम गेट्स बंद कर दिए और अंदर मौजूद तमाम मुसलमानों को यरगमाल बना लिया। दोस्तों ये लोग इस मुहासरे की प्लानिंग काफी महीनों से कर रहे थे और इस चीज की ट्रेनिंग जरमान अपने साथियों को सऊदी अरब के एक सूबे कासिम में कई सालों से दे रहा था। ये वो दिन थे जब मस्जिदुल हराम की तोसी का काम जारी था और इसी बात का इन लोगों ने फायदा उठाया और सामान के ट्रक्स जो कि अंदर बाहर आ जा रहे थे, जिनकी चेकिंग भी उस वक्त कोई खासी स्ट्रिक्ट नहीं थी, क्योंकि मक्का को वैसे ही अमन की जगह समझा जाता था, तो वहाँ हमले का तो कोई सोच भी नहीं था सकता। इसलिए उन्होंने इस बात का फायदा उठाया और इन ट्रक्स में एक बड़ी मिकदार में असला नीचे मस्जिदुल हराम की बेसमेंट में पहुंचा दिया। मगर दोस्तों इस मुहासरे की असल वजह क्या थी? तो इसकी एक वजह तो हम पीछे जान चुके हैं कि अल-तैबी कबाइल के लोग आले सऊद का हुकूमत के लिए नाअहल समझते थे, क्योंकि इनके मुताबिक सऊदी में राइज निज़ाम मुकम्मल इस्लामी निज़ाम नहीं था। इसलिए वो इस मुहासरे के पेश नज़र एक नई हुकूमत का मुतालबा करने लगे। दूसरा इन लोगों का ये नजरिया था, बल्कि उन्हें इस बात पे यकीन था कि हर सदी के आगाज में एक नया मुजद्दिद आता है जो कि इस्लाम के बिगड़े हुए नजरियात को दुरुस्त कर देता है। और जरमान और उसके साथियों का ये मानना था कि आज सदी के आगाज के पहले दिन यानी यकम मुहर्रम उल हराम वाले दिन सबसे बड़े और आखिरी मुजद्दिद इमाम महदी जाहिर होंगे और इस हुकूमत का पांसा पलटेंगे। मगर यहाँ दिलचस्प बात ये थी कि उसे ये मुजद्दिद या उसके बकौल इमाम महदी अपने ही घर से मिल गए।
جرمان کا کہنا تھا کہ اسے خواب میں یہ بشارت دی گئی ہے کہ اس کا بہنوئی محمد بن عبداللہ قحطانی ہی اصل امام مہدی ہیں، اور سونے پہ سہاگا یہ کہ محمد بن عبداللہ قحطانی بھی خود کو مجدد الآخر یا پھر امام مہدی ہی سمجھتا تھا۔ اس کی عمر تقریباً 30 سال تھی اور یہ نجد کی ریاض یونیورسٹی کا ڈگری ہولڈر تھا۔ مگر دوستوں ان کی پلاننگ میں گڑبڑ تب ہوئی جب بادشاہ شاہ خالد اس دن حرم میں نماز فجر کی ادائیگی کے لیے نہیں آئے، کیونکہ ان لوگوں کا پلان تھا کہ بادشاہ کو یرغمال بنا کر ان سے زبردستی محمد بن عبداللہ قحطانی یعنی ان کے بقول امام مہدی کے ہاتھ پہ بیعت لیں گے، جس کی دیکھا دیکھی پھر مسلم دنیا کے لوگ بھی ایسا ہی کریں گے، مگر ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ لہٰذا ان لوگوں نے حرم سے باہر رابطہ کرنے کے تمام راستے منقطع کر دیے، کیونکہ ان لوگوں کے پاس آخری حربہ حرم میں موجود لوگوں کو یرغمال بنا کر نئی حکومت کی ڈیمانڈ کرنا ہی تھا۔ مگر موزن شیخ السبیل نے کسی طرح اپنے ٹیلی فون تک رسائی حاصل کی اور اندر کی خبر حرم سے باہر پہنچا دی۔ یہ خبر باہر ایک بجلی بن کر ٹوٹی، کیونکہ ان کے مطالبات میں تمام فارنرز کو ملک سے باہر بیچنا، غیر ملکیوں کو تیل کی سپلائی بند کرنا، آل سعود کا حکومت چھوڑنا اور آل شیخ کا حکومت کے کاموں سے دستبردار ہونا شامل تھا، اور یہ تمام مطالبات سعودی عرب کو دنیا سے بالکل منقطع کر کے دور ایک کنویں میں گرا دینے کے مترادف تھے، اور آل سعود ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ دوستو آل سعود نہ تو سید تھے اور نہ ہی تاریخی طور پہ ان کا تعلق خطہ حجاز سے تھا۔ خطہ حجاز سے مراد عرب کی وہ سرزمین ہے جہاں پہ مکہ اور مدینہ موجود ہیں، بلکہ یہ لوگ نجد کے رہائشی تھے۔ 1924 میں لوگوں نے ایک طویل جنگ کے بعد اس خطے پر قبضہ کر کے اپنی نئی حکومت کی بنیاد رکھی تھی۔ ان سے پہلے حجاز میں شرفین کی حکومت تھی جو کہ ہاشمی سید تھے اور صدیوں سے حجاز میں ہی رہتے تھے، لہٰذا حجاز پر قبضہ کر لینے کے بعد ان لوگوں نے اپنی کوالٹی آف ورک سے یہ بات مسلم دنیا کو منوانی تھی کہ وہ ان مقدس مقامات کی حفاظت کرنے کے کتنے اہل ہیں، لہٰذا یہ واقعہ اب آل سعود کی زندگی اور موت کا مسئلہ بن چکا تھا۔ اب شروع کے 2 دن تو ان لوگوں نے کوشش کی کہ یہ بات اپنے ملک کی فوجی کنٹرول کر کے یہیں دبا دی جائے، جس کے لیے مسجد الحرام کے اندر کئی کور کمانڈرز خود گئے آپریشن کے لیے، اور تیسرے دن تک یہ لوگ بالکل بااعتماد تھے کہ ہاں یہ سانحہ یہیں ختم کر کے دبایا جا سکتا ہے، کیونکہ تیسرے دن کے آپریشن میں محمد بن عبداللہ قحطانی جو کہ ان کا کلیم کیا ہوا امام مہدی تھا وہ مارا گیا، جس کی وجہ سے ان لوگوں کے حوصلے پست ہونے لگے، کیونکہ جس کی بنیاد میں ان لوگوں نے یہ سارا معاملہ کیا تھا وہ بنیاد ہی جھوٹی نکلی۔ مگر دوستو ہوا کچھ یوں کہ اسی دن امریکی سفارت خانے کے ذریعے یہ خبر امریکہ تک پہنچ گئی، جہاں سے یہ بات ایک ہیڈ لائن بن کر تمام مسلم دنیا پر قہر کی طرح برسی۔ اب جب یہ بات باہر نکلی تو آل سعود کو خطرہ محسوس ہوا کہ اگر اس آپریشن میں مزید کچھ دن اور لگے تو تمام عالم اسلام ان کے خلاف آوازیں اٹھ سکتی ہیں، لہٰذا ان لوگوں نے بغیر تاخیر کیے امریکہ، پاکستان اور فرانس سے فوجی مدد طلب کر لی، اور اس کام کے لیے انہوں نے پہلے اپنی مذہبی اسٹیبلشمنٹ سے فتویٰ حاصل کیا، کیونکہ حرم کعبہ میں لڑائی کرنا یا وہاں غیر مسلموں کو داخل کرنا اسلام میں حرام ہے، اور یہ فتویٰ انہیں کافی بھاری شرائط پہ ملا جو کہ بعد میں انہیں پوری بھی کرنا پڑی، کیونکہ فتویٰ دینے والے کوئی اور نہیں بلکہ نابینا شیخ عبدالعزیز ابن باز تھے جو کہ اس وقت کی مذہبی اسٹیبلشمنٹ کے ہیڈز میں سے تھے۔ اور مزے کی بات یہ ہے دوستو کہ جرمان العتیبی اور اس کے ساتھی ان کے شاگرد رہ چکے تھے، اور انہی کے نظریات سے متاثر ہو کر یرمان اور اس کے ساتھیوں نے آل سعود کے خلاف ہی قدم اٹھایا تھا، کیونکہ جو شرح یرمان نے رکھی تھی شیخ عبدالعزیز ابن باز کئی دفعہ اپنے خطبات میں دہرا چکے تھے، لہٰذا ان لوگوں کی گرفتاری کے بعد جب ان کے قتل کے فتوے بھی شیخ عبدالعزیز سے جاری کروائے گئے تو آل سعود کے بے حد اصرار کے باوجود بھی انہوں نے جرمان اور اس کے ساتھیوں کو صرف مسلح افراد ہی کہا اور کوئی غیر مناسب لفظ اپنے فتوے میں ان کے لیے استعمال نہیں کیا، اور پھر اس فتوے کے تحت جرمان اور اس کے ساتھیوں کو مختلف شہروں میں لے جا کر سرعام پھانسی دے دی گئی تاکہ لوگوں میں اس جرم کی سزا کی دھات بٹھائی جا سکے، جو کہ ایک اچھا فیصلہ تھا۔ مگر دوستو شیخ عبدالعزیز کا ذکر کرنا یہاں اس لیے ضروری تھا تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ خانہ کعبہ کو یرغمال بنانے والے کوئی غیر نہیں تھے بلکہ وہ عرب ہی تھے، اور ان کے عقائد سے ملتے جلتے نظریات رکھنے والے لوگ سعودی حکومت میں بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھتے تھے، اور حملہ آوروں میں سے کئیوں کے ماضی میں استاد بھی رہ چکے تھے۔ دوستو یہ سلسلہ خانہ کعبہ میں تقریباً 2 ہفتے تک چلا اور اس دوران کی کوئی بھی تصاویر موجود نہیں ہیں، کیونکہ فار آبویس ریزن سعودی حکومت نے اپنی میڈیا کو کوئی بھی تصاویر بنانے یا شائع کرنے سے منع کر رکھا تھا۔ مگر جب حملہ آوروں کو گرفتار کر لیا گیا تو بادشاہ شاہ خالد خود میڈیا اور کیمراز کے ساتھ حرم کے اندر گئے، اور تب یہ کچھ تصاویر اور ویڈیوز شائع کی گئیں، جس سے پھر کروڑوں مسلمانوں کے دل کو تسلی ملی کہ کالے کپڑے میں لپٹا وہ خانہ خدا اپنی جگہ صحیح سلامت موجود تھا۔